بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے هل اتاک حدیث الغوشیہ بھلا تم کو ڈھاپ لینے والی یعنی قیامت کا حال معلوم ہوا ہے وجوہ یوم اذن اس روز بہت سے مو والے ذلیل ہوں گے عاملت ناصبا سخت محنت کرنے والے تھکے ماندے دہکتی آگ میں داخل ہوں گے تسقو عین آنیا ایک کھولتے ہوئے چشمے کا ان کو پانی پلایا جائے گا لیس طعام الا من ضریع اور خاردار جھاڑ کے سوا ان کے لیے کوئی کھانا نہیں ہوگا لا يسمن ولا يغنی من جو نفر بہی لائے نہ بھوک میں کچھ کام آئے وجوہ یومئذ ناعمہ اور بہت سے مو والے اس روز شادما ہوں گے لسعیہ راضیہ اپنے آمال کی جزا سے خوش دل فی جنت عالیہ بہشت بری میں لا تسمع فیہا لاغیہ وہاں کسی طرح کی بکواس نہیں سنیں گے فی آئینو جاریہ اس میں چشمے بہ رہے ہوں گے فی ہا سو وہاں تخت ہوں گے اونچے بچھے ہوئے و اکواب اور آب خورے قرینے سے رکھے ہوئے اور گاؤ تکیے قطار کی قطار کی لگے ہوئے اور نفیس مسندیں بچھی ہوئی افلاب یہ لوگ اونٹوں کی طرف نہیں دیکھتے کہ کیسے عجیب پیدا کیے گئے ہیں وہ اور آسمان کی طرف کے کیسا بلند کیا گیا ہے اور پہاڑوں کی طرف کے کس طرح کھڑے کیے گئے ہیں اور زمین کی طرف کے کس طرح بچھائی گئی تو تم نصیحت کرتے رہو کہ تم نصیحت کرنے والے ہی ہو لست عليهم تم ان پر داروغا نہیں ہو إلا من تولا وكفر ہاں جس نے مو پھیرا اور نہ مانا العذاب الأكبر تو خدا اس کو بڑا عذاب دے گا إن إلينا بے شک ان کو ہمارے پاس لوٹ کر آنا ہے ثم إن علینا حسابهم پھر ہم ہی کو ان سے حساب لینا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے والفجر فجر کی قسم وليال عشر اور دس راتوں کی والشفع والوتر اور جفت اور تاق کی واللیل اذا یسر اور رات کی جب جانے لگے ہلفی کا اور بے شک یہ چیزیں اقل مندوں کے نزدیک قسم کھانے کے لائق ہیں کہ کافروں کو ضرور عذاب ہوگا ألم تر كيف فعل ربك بعاد کیا تم نے نہیں دیکھا کہ تمہارے پروردگار نے آد کے ساتھ کیا کیا العماد جو ارم کہلاتے تھے اتنے دراز قد التي لم يخلق مثلها في البلاد کہ تمام ملک میں ایسے پیدا نہیں ہوئے تھے وثمود الذين جاب الصخر بالواد اور سمود کے ساتھ کیا کیا جو وادی قرہ میں پتھر تراشتے اور گھر بناتے تھے وفراعون ذل اود اور فرعون کے ساتھ کیا کیا جو خیمے اور میخیں رکھتا تھا اللہ یہ لوگ ملکوں میں سرکش ہو رہے تھے فأكثروا فيها الفساد اور ان میں بہت سی خرابیاں کرتے تھے فصب عليهم ربك سوط عذاب تو تمہارے پروردگار نے ان پر عذاب کا کوڑا نازل کیا ان ربك بے شک تمہارا پروردگار تاک میں ہے فأم الانسان اذا ربه فأكرمه ونعمه فيقول اكرماً مگر انسان عجیب مخلوق ہے کہ جب اس کا پروردگار اس کو آزماتا ہے کہ اسے عزت دیتا اور نعمت بخشتا ہے تو کہتا ہے کہ آہا میرے پروردگار نے مجھے عزت بخشی و ابتلاه فقدر عليه رزقه فیقول ربی اهانا اور جب دوسری طرح آزماتا ہے کہ اس پر روزی تنگ کر دیتا ہے تو کہتا ہے کہ ہائے میرے پروردگار نے مجھے ذلیل کیا کلا بل لا تكرمون اليتيم نہیں بلکہ تم لوگ یتیم کی خاطر نہیں کرتے ولا تحا طعام المسکین اور نہ مسکین کو کھانا کھلانے کی ترغیب دیتے ہو وتأکلون التراث اکلا لما اور میراس کے مال کو سمیٹ کر کھا جاتے ہو وتحبون المال حبا جمعا اور مال کو بہت ہی عزیز رکھتے ہو کلا کل اذا دکت الارض دکا دکا تو جب زمین کی بلندی کوٹ کوٹ کر پست کر دی جائے گی وَجَاءَ رَبُّكَ وَالْمَلَكُ صَفًّا صَفًّا اور تمہارا پروردگار جلوہ فرما ہوگا اور فرشتے قطار باندھ باندھ کر آ موجود ہوں گے وَجِئَ يَوْمَئِذٍ بِجَهَنَّمَ يَوْمَئِذٍ يَتَذَكَّرُ الْإِنسَانُ وَأَنَّ اور دوزخ اس دن حاضر کی جائے گی تو انسان اس دن متنبع ہوگا مگر اب انتباہ سے اسے فائدہ کہاں مل سکے گا یقول یا لیتنی قدمت لحیاتی کہے گا کاش میں نے اپنی زندگی جاویدانی کے لیے کچھ آگے بھیجا ہوتا فَيَوْمَئِذِ اللہ يُعَذِّبُ عَذَابَهُ احد تو اس دن نہ کوئی خدا کے عذاب کی طرح کا کسی کو عذاب دے گا ولا يوثق وثاقه احد اور نہ کوئی ویسا جکڑنا جکڑے گا یا ایتها النفس المطمئنه اے اطمینان پانے والی روح ارجعی الى ربك راضیہ مرضیہ اپنے پروردگار کی طرف لوٹ چل تو اس سے راضی وہ تجھ سے راضی فدخلی فی عبادی تو میرے ممتاز بندوں میں شامل ہو جا ودخلی جنتی اور میری بہشت میں داخل ہو جا بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رہنے